अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ईद उल अज़हा के दिन अच्छे गुजरे होंगे। मतलब सब पे अपना फजल और करम जो है वो कायम दायम रखे, अपनी रहमतों का जो मी है वो बरसाता रहे। यही सब के लिए दुआएं, और दूसरों के लिए दुआएं ज़रूर किया करें जब भी दुआ करें। इंशाल्लाह अपने मुराद भी पूरी होगी। ये ज़हन में रख के करें। दूसरों को दुआओं में याद रखना एक बहुत अच्छा अमल है। इससे अपनी भी जो मुश्किलात होती हैं, जो दुआएं नहीं पूरी हो रही होती हैं, वो भी हो जाती हैं। तो आज मैं जो अमल बताऊंगा ये बहुत प्यारा अमल है, आसान अमल है। एक नक्श बताऊंगा। आप नक्श को सामने रख के 3 बार महबूब का नाम इससे पुकारा जाए तो ये बेचैनी महबूब ने पैदा करता है, उसको याद दिलाता है जो कर रहा होता है अमल इसकी। इसी के लिए ये अमल नहीं कर सकते, ये मैं पहले बता दूं, ये खुद करने वाला अमल है। बाज अमले आता है, ऐसे बताता हूँ, दुख सीखने के लिए भी आते हैं कि वो कोई और भी कर सकता होता है किसी के लिए। ये जो चाह रहा है कि वो दूसरा इंसान कोई भी हो सकता है, मैं वो उसको याद करे, इसके लिए बेचैन हो, ये अमल वो कर सकता है। सामने रखना है नक्श को, 3 दफा उसका नाम लेना है। इस पे नाम वगैरह कोई नहीं आएंगे नक्श पे। आसान अमल है, बिल्कुल बावजू होकर करना है। दिन मुकर्रर वक़्त मुकर्रर नहीं है। इजाज़त सबको दे रहा हूँ सिवाय यूट्यूब पे चैनल वालों को जो यहाँ से नकल करके अपने चैनल पे तवीज़ात या वज़ाइफ देते हैं। गुजारिश है वो ऐसा ना किया करें। चाल भी नहीं बताई जाती, गलत तरीके से बताया जाता है। इसलिए अगर कोई भी आप में से देखा करे जो इस चैनल से नक्श या वजीफ़ा या तावीज़ दिया जाए कुछ भी, तो ज़रूर बताया करें, चाहे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दिया करें ताकि उसे हटवाया जा सके। क्योंकि इस चैनल पे कोई ऐसा तावीज़ या वजीफ़ा नहीं दिया जाता जो किसी चैनल से या ऐसे ही किताबों से उठा के दे दिए जाए। कि इजाज़त सबको है, बावजू होके करना है, औरतें नापाकी में ना करें। जब उठाना चाहे इस नक्श को, ना करना चाहे, इसके लिए ये भी बता दो दिन मुकर्रर नहीं है, जब तक मर्जी कर सकते हैं। ख़त्म करना चाहें नक्श उठा के किसी ऊंची जगह रखें जहाँ बेदबी ना हो, किसी की नज़र ना पड़े। दिन में एक दफ़ा ये अमल करना है, एक ही नक्श बनाना है, रोज़ाना नया नहीं बनाना। उसके सामने 3 दफ़ा नाम महबूब का बस पुकारना है। नहीं करना चाह रहे, नहर दरिया समुंदर में भी बहा सकते हैं, जब तक मर्जी कर सकते हैं। तो पहले ऐसे एक खाना बना लेना है। पानी के अंदर इस तरह एक तकोन जो है वो आपने बनानी है। ओन के आधे हिस्से में आपने एक लकीर लगा देनी है। इस तरह लकीरें लगानी है, 2 नीचे और 2 ऊपर वाली जानब। तकोन के पिछली आपने इसे, इस नफ्स को इस तरह इस रुख करके नकल करना है। इस जाने दरमियान में अलाजा लाएगा, इसके नीचे बाद में बताता हूँ। पहले इस तरह अलाजा लिख के यहाँ पे यादाद आ जाएंगे। फिर दूसरी जानब यानी इस तरफ से चलते हुए इधर से ऐसे, फिर इधर, फिर इधर, ऐसे चलते हुए आना। ये सारा यहाँ तक हो जाए, फिर ये या लंबी करके लिख के ये दांत लिख देने हैं। बहुत से नजर आ रहे होंगे, उम्मीद है मुश्किल नहीं पेश आएगी। यहाँ पे फिर आपने 2 लकीरें ऊपर वाली जानब इस तरह लगानी है, इस टपोन के इस तरह। लेकिन अब नक्श इस जानब से चलेगा। शुरू में तपोन के उस जानब था, यानी उसका रुख नीचे को था। अब इस जानब जो है ये चलेगा नक्श। इसमें यहाँ पे हरूफ आएंगे। यहाँ से चलते हुए पहले यहाँ आना है, फिर यहाँ से चलते हुए यहाँ से नीचे आना है, बिस्तर आएगा। यहाँ से जो है वो नक्श में दरमियान में सबसे पहले आना है, ये बता दूं। अल फसल नफ्स से ये नकल करना है। इसके बाद ये एक जानब या तो ये वजाहत से नजर आ रहा होगा वैसे, फिर दूसरी जानब उल्टा के या तो यानी एक दूसरे के ये मुखालफ आ जाएंगे, आमने सामने। इस तरह ये नक्श मुकम्मल होगा।
اب یہ نقش چاہے طے کر کے یا پلا رکھیں، روزانہ جو ہے اس کو دیکھنا نہیں ہے، یہ نہیں کہ دیکھتے رہنا بیٹھ کے، ایسا نہیں ہے، صرف اس کو سامنے رکھ کے 3 دفعہ جو ہے وہ محبوب کا نام لینا، کوئی بھی وقت مقرر کر لیں پھر روزانہ اسی وقت لینا، یہ نہیں کہ آج دوپہر کو کر رہے ہیں، کل کسی اور وقت کر رہے ہیں، رات کو کر رہے ہیں، ایک وقت مقرر کریں، اس پہ اس کو روزانہ کریں، انشاءاللہ محبوب بے چین ہوگا، کوئی بھی ہو، محبوب کوئی بھی ہو سکتا ہے، غلط مقصد کے لیے استعمال نہیں کرنا کوئی بھی عمل، سیکھنے والوں سے بھی گزارش ہے غلط مقصد کے لیے کوئی عمل نہ کیا کریں نہ دیا کریں، یہ تو فائدہ نہیں ہوگا، نقصان نہیں ہوگا، اچھے مقصد کے لیے کریں گے، نیت اچھی ہوگی تو ضرور فائدہ ہوگا، کرنے والی ذات اللہ کی ہے تو توکل اللہ پہ رکھیں، جب اللہ کی ذات پہ توکل ہوتا ہے تو ضرور فائدہ ہوتا ہے ہر چیز میں، اگر بیمار بھی ہو دعا بھی کوئی دے تو شفا ہوتی ہے، اگر اللہ پہ توکل نہ ہو کوئی کام نہیں ہوتا، کرنے والی ہمیشہ یہی توکل رکھیں کہ وہ ذات بہتر کرے گی جو میں حق میں بہتر ہوگا، باقی کوئی سوال ہو کمنٹس پڑھیں، کمنٹس میں جواب دیے ہوتے ہیں، نہ جواب ملے کمنٹس میں سوال کریں، ویسے کوئی ضروری کام ہو مسئلہ ہو اس صورت میں یہ موبائل نمبر سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، اس پہ کال کر سکتے ہیں، اگر نمبر بند ملے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، وہاں پہ اپنا نام اور مسئلہ ایک میسج میں چھوڑ دیا کریں، کافی ہوتا ہے، گزارش ہے یہ چیز سمجھنے والی ہے، ہر ویڈیو میں اس پہ گزارش کر دی ہے کہ ایک میسج کیا کریں، بار بار میسج کرنے کا یا بار بار وہی سوال کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وقت ملتا ہے سب کو جواب دیتا ہوں، پوری کوشش کرتا ہوں کہ سب کو جواب دوں، نہ جواب ملے ناراضگی والی کوئی بات نہیں ہے، اس میں جب گزارش کر دی ہے تو پھر اس پہ بحث نہیں ہوتی، 3 جواب والی ویڈیوز دی ہوئی ہیں وہ دیکھیں، اس میں آپ کو ہر چیز کا جواب مل جائے گا، دیکھو ایک میسج کافی ہوتا ہے، کوشش کرنی ہوتی ہے جواب دوں، اپنے بھی معاملات ہوتے ہیں، اس لیے نہ جواب دے سکوں تو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ بار بار کال کرنی ہے، یا ہر بندہ ضرورت میں ہے یا کسی نہ کسی سوال کے لیے یا ویسے ہی میسج کرتا ہے، تو ہر بندہ پریشان یا ہوتا ہے، یا تو اس میں یہ نہیں ہوتا کہ بار بار جو ہے آپ کال کریں یا ایک میسج چھوڑ دیا کریں، کافی ہوتا ہے، نہ جواب ملے دوبارہ کہہ رہا ہوں، ناراضگی والی بات نہیں ہے، تو اتنا پھر بھی سمجھ آئے، چاہے کسی اور چینل پہ دیکھنے تعویذ جہاں پہ آپ کو بہتر لگے، اپنے معاملات ہوتے ہیں، وقت ملتا ہے میں سب کو جواب دیتا ہوں، باقی سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ کسی کو ان طویدات یا ویسے جو ہے رضائف یا کسی چیز کی ضرورت نہیں نہ لائے، اللہ ویسے ہی اس کے معاملات حل کر دے، اگر کوئی تعویذ یا وظیفہ کوئی کر رہا ہے کسی مقصد کے لیے تو اللہ اس کے مسئلے کو پھر بھی حل کرے، اگر جائز مسئلہ ہے تو اللہ سب پہ رحم کرے، سب پہ فضل کرے، سب پہ کرم کرے، پاکستان پہ اللہ فضل کرے، کرم کرے، جو مالی حالات لوگوں پہ چڑھ رہے ہیں، جو غریب ہیں اللہ ان پہ بھی اپنا خاص کرم فرمائے، بیمار ہیں ان کو شفا دے، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار اللہ دے، جو ازواجی زندگی میں خوش نہیں ہیں ان کی مشکلات حل فرمائے، جو ویسے پریشان ہیں ان کی پریشانی اللہ دور فرمائے، بچے بچیوں پہ رشتوں کا مسئلہ ہے وہ بھی اللہ حل فرمائے، اللہ سب پہ فضل کرے، جو فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے خاص دعا کرنی چاہیے، ان کا کوئی نہیں ہوتا، بعض کو بہت دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے، دنیا داری کو چلتی رہتی ہے، لیکن جو فوت ہو گئے ہوتے ہیں ان کی تو ابدی زندگی ہے، اگر ان کو کوئی دعا دے کہ نہیں بخش رہا تو پھر ہم نے بھی مر جانا ہے، اس لیے ان کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھا کریں، جتنے بھی دنیا سے لوگ جا چکے ہیں اللہ ان کی بخشش فرمائے، وہ بڑا غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، میرے مرشد کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، میرے والد کو، ہر ایک کو، جتنے بھی میرے گزر چکے ہیں، جتنے چینل پہ آتے ہیں نہیں آتے، پھر بھی سب کو جو اللہ بخشے، جن کے بھی اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں، سب پہ اللہ خاص پر کرم کرے، سب پہ اللہ فضل رکھے، امین۔